اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم اني اسالك بحق محمد ما انت المحمود وبحق علي ما انت الاعلى وبحق فاطمه ما انت فاطر السماوات والارض وبحق حسن ما انت المحسن وبحق حسين ما انت قديم الاحسان وبحق تسعه المعصومين من ذريه الحسين عليه الصلاه والسلام وبحق هذه الجامع المبارك میرے اللہ جتنے حضرات یہاں پہ تشریف فرما ہے ان تمام کی حاجات کو پورا فرما پاکیزہ رات ہے میرے مولا کی آمد کی شب ہے جتنے حضرات یہاں پہ موجود ہیں اور جنہوں نے فرش شفا بچھایا ہے مولا ان سب کی تمام حاجات کو پورا فرما تمام پریشانیوں کو دور فرما جو مقروض ہیں ان کے قرض غیب سے ادا فرما جو بے روزگار ہیں عزت والا روزگار عطا فرما جو با روزگار ہیں ان کے رزق میں برکت عطا فرما جو حج و زیارات کے مشتاق ہیں حج و زیارات نصیب فرما جو بے اولاد ہیں اولاد نرینہ عطا فرما جو با اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک پاک اور صالح بننے کی توفیق عطا فرما جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ و عاجلہ نصیب فرما علی بھائی کو رضا بھائی کو صحت کے ساتھ درازی زندگی عطا فرما مرحومین آپ کے بانیان کی اور وہ جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں رہ گیا مولا سب کی قبر محشر کی منازل آسان فرمائے شفاعت محمد و آل محمد نصیب ہو حسین کی جنتوں میں اعلیٰ مقام عطا ہو لاکھوں دعاؤں کی ایک ہی دعا وارث زمانہ کا ظہور جلد ہو جائے ہم مولا کے نوکروں چاکروں میں شمار ہوں امام کی قربت نصیب ہو دوری نصیب نہ ہو خاتمہ بالخیر ہو عقائد حقہ کے ساتھ اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینا حتیٰ تسکنہ ارزقتہ ان و تمتعہ فیہا طویلا اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم و ساحل مخرجہم و حل قدوہم من الجن والانس من الاولین والآخرین یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ السلام اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیک الحسین علیہ السلام ایسی صلوات پڑھیں کہ تمام دعائیں مستجاب ہو جائیں من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الاول بلا اول کان قبلہ والآخر بلا آخر یکون بعدہ قصرت عن رؤیتہ ابصار الناظرین وعجزت عن ناطقہ اوہام الواصفین وصلی اللہ علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین ابی القاسم محمد وآلہ طیبین الطاہرین المعصومین الشرفاء الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا ولعنت الدائمۃ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی محکم کتابہ المجید و فرقانہ الحمید و قولہ الحق وهو اصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشيه الله صلوات باواز بلند اللهم صل على محمد پھر بھی ایک صلوات پڑھ دیں شاید اس کی وجہ سے ممکن ہے بھلا ٹھیک ہے مادر نائن پہ بلند تار صلوات اللہم صل علی محمد توجہ ہے گفتگو شروع کی جائے شب ظہور کردگار غیرت رب غیرت
علی کے گھر میں آ جانے والا علی سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرما. سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. علی کے ہوتے ہوئے علی ہو جانے والا علی، علی سے خود کو علی کہلوانے والا علی، اس میرے مولا کی ظہور کی شب ہے اور انہی کی ذات گرامی آج جتنی دیر آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں انہی کی پاکیزہ ذات موضوع گفتگو رہے گی. اس سے پہلے کہ میں باقاعدہ آغاز کروں میلاد کا، گزارش آپ لوگوں تک یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ان ایام کی رعایت برتا کیجیے. ہماری پوری زندگی میں جب ان کے گھر میں خوشی ہے تو ہماری خوشی ہے، جب ان کے گھر میں غم ہے تو ہمارا غم ہے، حتیٰ کہ ہمارے اپنے گھر میں بھی خوشی ہوتی ہے تو ہم اس خوشی کو ان کی خوشی سے منسوب کرتے ہیں. ہمارے یہاں جب بھی کوئی خوشی مناتے ہیں تو پھر میلاد کا محفل گھر میں ضرور رکھی جاتی ہے، اور اگر ہمارا کوئی غم ہوتا ہے تو اس غم کو بھی ہم ان کے غم میں مدغم کر دیتے ہیں. ہمارے یہاں کوئی فوت ہو گیا تو اس کے سوئم اور چہلوں کے اوپر اس کا ذکر نہیں ہوتا، اس گھرانے کا ذکر ہوتا ہے، اور ہمارے گھر میں کوئی خوشی ہو تو پھر وہاں پہ بھی ذکر انہیں کا ہوتا ہے. اس لیے جب ان کے گھر میں خوشی ہے تو خوشی کی محفلیں رکھیے، جب ان کے گھر میں غم ہے تو پھر غم کی محفل رکھیے. یہ ایام چند ہی تو دن ہیں جو آل محمد کے گھر کی خوشی کے دن ہیں، گنتی کے چند دن ہیں جو آل محمد کی گھر کی خوشی کے دن ہیں، اور ان دنوں کی اگر ہم رعایت نہ برتیں اور ان دنوں میں بھی جو ہے وہ ایسی محافل کا اہتمام کر دیں کہ جن کا تعلق غم اور سوگ کے ساتھ ہو تو وہ پھر مناسب نہیں ہے. اس لیے آپ وہ کام کریں کہ جو آل محمد کے گھر میں ہو رہا ہے، آج ان کے گھر میں خوشی ہے اس لیے ہم یہاں پہ خوشی منانے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. اور اگر آپ کی کوئی تاریخ ان تاریخوں کے ساتھ ٹکرا گئی، آپ نے رکھی تھی اور اس دن اس کے گھر کی کوئی خوشی آ گئی ہے، تو آپ اپنی تقریب کا عنوان بدل دیجیے. جو آنے والے ہیں وہ آ کر اس گھرانے کا میلاد پڑھیں اور خوشی کا ذکر کریں، ایک صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات گرامی. توجہ ہے، گفتگو شروع کی جائے. سال گزشتہ میں نے آپ کے سامنے اسی عشرے کے دوران کچھ تفصیلات عرض کی تھیں کہ ہمارے آئمہ کی جو پاکیزہ امہات ہیں وہ کہاں کہاں سے آئیں اور ان کا کس کس خاندان سے تعلق ہے. وہ اس ناچیز نے آپ کے سامنے ممبر پہ پڑھا اور پھر اس کے بعد پاکستان کے بہت سے ذاکرین نے انہی مجالس کو، کیونکہ لائیو بھی ہیں اور پھر یوٹیوب پہ موجود بھی ہیں، انہی کو اسی طرح حرف بحرف جو اس ناچیز نے پڑھا انہوں نے پڑھنا شروع کیا. اور حیرانگی کی بات یہ تھی کہ جس ممبر پہ میں نے پڑھا اسی ممبر سے وابستہ لوگوں نے دوسری زبان سے کہی ہوئی ان باتوں کو شیئر کیا اور آگے چلایا، لیکن جہاں سے چلا تھا وہ بات اپنی جگہ رہی. بہرحال وہ تفصیلات اس وقت آپ کے سامنے دہرانی نہیں، صرف ایک مختصر خلاصہ پیش کر کے پھر میں اپنی گفتگو کو آگے لے کے جانا چاہ رہا ہوں. دنیا میں چار نسلیں آباد ہوئیں حضرت نوح کے بعد، ٹھیک ہے؟ ایک حامی نسل، ایک سامی نسل، ایک یافسی نسل اور ایک آریائی نسل. یعنی حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹے حام، سام اور یافس، ان کی نسلیں، اور پھر ان چاروں نسلوں کے امتزاج سے ایک نئی نسل وجود میں آئی جس کا نام آریائی نسل رکھا گیا. تو حامی نسل، سامی نسل، یافسی نسل اور آریائی نسل. جو حامی نسل ہے ہمارے تین آئمہ کی والدہ امہات اس نسل سے تعلق رکھتی ہیں، ٹھیک ہے؟ امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ حضرت بی بی صلوات پڑھ دیجئے بآواز بلند، حضرت بی بی حمیدہ خاتون، امام تقی کی والدہ بی بی سمانہ خاتون، اور حضرت امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ بی بی سبیقہ خاتون. یہ تین وہ مائیں ہیں کہ جو حامی نسل سے تعلق رکھتی ہیں. ہمارے پانچ آئمہ کی جو مائیں ہیں وہ سامی نسل سے، یعنی حضرت سام علیہ السلام کی اولاد سے تعلق رکھتی ہیں. ان میں امیر کائنات کی والدہ فاطمہ بنت اسد، امام حسن اور امام حسین کی والدہ فاطمہ بنت محمد، امام محمد باقر علیہ السلام کی والدہ فاطمہ بنت حسن، اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی والدہ ام فروہ بنت قاسم بنت محمد. یہ وہ بیبیاں ہیں جو حضرت سام علیہ السلام کی نسل سے تعلق رکھتی ہیں. یافسی نسل سے صرف ایک شہزادی اس گھرانے میں آئی ہے جن کا نام نامی اسم گرامی حضرت بی بی نرجس خاتون ہے، کہ جو والدہ گرامی ہیں حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کی. پریشان تو نہیں ہو رہے نا آپ حضرہ؟ پھر تین مائیں وہ ہیں کہ جو آریائی نسل سے اس گھرانے میں تشریف لائی ہیں، جن میں حضرت امام
حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ بی بی حدیثہ خاتون وہ اس خاندان سے تشریف لائی ہیں، حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ بی بی سارہ خاتون وہ وہاں سے تشریف لائی ہیں، اور حضرت امام علی زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ حضرت بی بی شہربانو ان کا تعلق بھی اسی آریائی نسل سے ہے۔ یہ تین مائیں اس خاندان سے ہمارے آئمہ کے گھرانے کے اندر تشریف لائی ہیں، یعنی دنیا میں جتنے شریف ترین خاندان تھے انہیں ان شریفوں میں اکٹھا کر دیا گیا، جتنی بڑی نسلیں تھیں جتنی پاکیزہ نسلیں تھیں ان کا تعلق اس خاندان کے ساتھ رکھ دیا گیا، یعنی جس نسل کے اندر جو قبیلہ سب سے زیادہ برتر ترین قبیلہ تھا اس برتر ترین قبیلے کی، کیونکہ ضروری ہے کہ جو امام ہے وہ ہر حوالے سے اس دور میں عظیم ہونا چاہیے، وہ حسب کے حوالے سے بھی عظیم ہونا چاہیے، وہ نسب کے حوالے سے بھی عظیم ہونا چاہیے، نہ اس جیسا کسی کا حسب ہونا چاہیے نہ اس جیسا کسی کا نسب ہونا چاہیے۔ تو اس لیے حسب کے حوالہ تو پھر خود ان کا کردار تھا حسب، ویسا کردار تو کسی کا ہو ہی نہیں سکتا، اور نسب کامل کرنے کے لیے باپ کی طرف سے تو ویسے ہی وہی خاندان ہے کہ جو کائنات کا سب سے عظیم ترین خاندان ہے، اور پھر مائیں ان خاندانوں سے لائی گئیں کہ جن پہ دنیا رشک کرتی تھی، ٹھیک، تو ان خاندانوں سے مائیں یہاں پہ آ گئیں۔ آج جس امام کا ذکر ہے اس امام کی ماں کا تعلق آریائی نسل سے ہے، ایران کے بادشاہوں کا خاندان کسرا ایران کے بادشاہوں کو کہا جاتا تھا، ایک بہت بڑے بادشاہ جن کی عدالت کی تعریف خود حضرت رسول خدا نے فرمائی ہے، جن کا نام شمون عادل تھا، ٹھیک ہے، نوشروان عادل، اس نوشروان عادل کے پوتے کا نام ہے یزدگرد۔ ان یزدگرد اس زمانے میں ایران کے بادشاہ تھے کہ جب رسول اللہ کے بعد حکومتیں لوگوں کے ہاتھوں میں گئیں، اور یہاں سے جو لوگ مسلمان تخت پر متمکن تھے، پریشان تو نہیں ہو رہے نا آپ حضرات، بس بہت جلدی اس تمہید کو اس انفارمیشن کو آپ کے ذہن میں محفوظ کر کے میرا آگے کا سفر شروع ہو جائے گا۔ انہوں نے اپنی فوجیں بھیجنا شروع کی اور ایران کے اوپر حملے کرنا شروع کی، یہاں پہ دو روایتیں ہیں دونوں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ حملہ کرتے کرتے آہستہ آہستہ ایرانی بادشاہ پسپا ہونا شروع ہو گئے، پیچھے ہٹتے چلے گئے، کچھ روایتوں کے مطابق دوسری حکومت کے دور میں، اور کچھ روایتوں کے مطابق تیسری حکومت کے آخری دور میں پوری طرح ایران فتح ہو گیا، بادشاہ کے خاندان کو قیدی کر لیا گیا، اور اس خاندان کو قیدی کر کے مدینے لایا گیا۔ جب انہیں مدینے لایا گیا تو اسی دن امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت ہوئی مدینے میں، توجہ ہے میرے محترم دوستوں کی، جب انہیں مدینے لایا گیا، پہلی روایت یہ کہ دوسری خلافت کے دور میں، دوسری روایت یہ کہ جس دن مولا تخت پہ جلوہ افروز ہوئے، حقیقی مالک تخت تخت پہ آ گیا، جن کے نام سے تخت سجتے ہیں جب وہ تخت پہ آ گئے، تخت بنا ہی جن کے لیے ہے جب وہ تخت پہ آ گئے، جن کا تخت عرش تھا وہ فرش والے تخت پہ آ گئے، تخت پہ متمکن ہو گئے، دربار میں پیش کر دیا گیا بادشاہ کے خاندان کو، شعیب یہ ڈسٹرب کرے گا یار، ایک صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات گرامی، امیر کائنات تخت پہ آئے، بادشاہ کے خاندان کو پیش کیا گیا، بادشاہ کی دو بیٹیاں ان میں قیدی ہو کر آئیں، ایک بیٹی کا نام حضرت شہربانو، بس تمہید ختم ہو گئی اور میں منزل کی جانب چل پڑا، ایک بیٹی کا نام حضرت شہربانو، دوسری بیٹی کا نام حضرت گہان بانو۔ اب بادشاہ کے دربار کے اندر حکومت میں پیش ہو رہی ہیں سامنے قیدی بن کے، جو دربار میں موجود درباری تھے وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ فیصلہ اسی طریقے سے کیا جائے گا جس طرح سے پہلے بادشاہ کرتے تھے، انہیں سمجھنا چاہیے تھا آج تخت پہ بادشاہ نہیں امام بیٹھا ہوا ہے، سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے، پہلے جتنے فیصلے ہوتے تھے وہ بادشاہوں کے طریقے سے ہوتے تھے، آج فیصلے الہی طریقے سے ہونے جا رہے ہیں، آج اللہ کا نمائندہ، آج اللہ کی حجت تخت پہ بیٹھی ہوئی ہے، آج فیصلہ اللہ کے حکم مطابق اللہ کی مرضی کے مطابق ہونے جا رہا ہے۔ جب شہزادیوں کو پیش کیا گیا نا تو دربار میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے یہ سمجھا کہ یا تو مال غنیمت کے طور پہ جو فوجی فتح کر کے آئے ہیں ان میں تقسیم کیا جائے گا، یا پھر خرید کر ان شہزادیوں کو کوئی اپنی کنیز بنا کر لے جائے گا۔ ابھی یہ چہما گوئیاں ہو رہی تھیں دربار کے اندر کہ امیر المومنین نے مخاطب ہو کے کہا، خبردار اہل مدینہ، کوئی اپنی زبان کو دراز نہ کرے، آج فیصلے تمہاری زبان سے نہیں اللہ کی زبان سے ہوں گے، ہائے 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 ہائے
دیے ہیں, سلامت رہیں. مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, حسین کی ماں عزت عطا فرمائے. آج فیصلے تمہاری زبان سے نہیں, آج فیصلے اللہ کی زبان سے ہوں گے. اللہ کے قانون میں شرفا کی بیٹیوں کو کنیزیں نہیں بنایا جاتا, شرفا کی بیٹیوں کے خرید و فروخت کے کام نہیں چلائے جاتے, نہ انہیں کنیز بنایا جاتا ہے نہ غلام بنایا جاتا ہے. یہ دونوں بادشاہ کی بیٹیاں ہیں, یہ عزت دار گھرانے سے تعلق رکھتی ہیں, یہ اعلیٰ نسب والی بیبیاں ہیں. اور صرف ان کا نسب نہیں اعلیٰ, ان کا حسب بھی اعلیٰ ہے, ان کا کردار بھی اعلیٰ ہے, ان کا حسب بھی اعلیٰ ہے. اب دونوں شہزادیوں کی جانب پہلے جناب شہربانوں سے مخاطب ہوئے میرے مولا, اور ارشاد فرمایا شہزادی آپ یہاں پہ تشریف لائیں, رستے میں اگر کسی سے کوئی گستاخی ہوئی ہو تو اس کی سرزنش کی جائے گی, رستے سے اگر کسی سے کوئی گستاخی ہوئی ہو تو اس کی سرزنش کی جائے گی. میں آپ کو اختیار دیتا ہوں, آپ اپنا فیصلہ خود کیجئے. اگر آپ چاہیں تو آپ کے عزت کے ساتھ آپ کے وطن پہ واپس بھیجا جائے, اور اگر آپ توجہ جملے پہ رہے, اگر آپ چاہیں تو آپ کو عزت کے ساتھ آپ کے وطن واپس بھیجا جائے, اور اگر آپ یہاں رہنا چاہیں تو خانہ توحید حاضر ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے, حسین کی ماں آپ کو عزت عطا فرمائے. وطن جانا چاہیں وطن آپ کو عزت کے ساتھ بھیجا جائے گا, اپنے وطن تشریف لے جائیے. اگر یہاں رہنا چاہیں تو خانہ توحید آپ کی رہائش کے لیے حاضر ہے. آپ کہیے کہ آپ کا فیصلہ کیا ہے. یہ سننا تھا جناب شہربانوں نے سوال آمیز نظروں سے امیر کائنات کو دیکھا اور ساتھ ہی آنکھیں نم ہو گئیں. فرمانے لگی آپ سے بہتر کون جانتا ہے میں کیوں آئی ہوں اور کس لیے لائی گئی ہوں. ہائے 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 اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ سے بہتر کون جانتا ہے کہ میں کیوں آئی ہوں اور کیسے لائی گئی ہوں. یہ سننا تھا کہ ابھی اس سے پہلے کہ امیر کائنات کے لب گویا ہوتے ہاتف غیبی کی آواز آئی, ان اللہ قد زوج الطاہر بالطاہر والصادق بالصادقۃ. اے علی مزید کچھ کہنے کی ضرورت نہیں, میں اللہ نے پاکیزہ بی بی کو پاک جوان سے نکاح کر دیا ہے. ہائے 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 ہائے, ہائے, ہائے. اللہ اکبر. توجہ توجہ عزیزان گرامی, لفظوں پہ غور رہے. ان اللہ کا زوجہ, اللہ نے کر دیا ہے نکاح, اللہ نے شادی کر دی ہے, اللہ نے بات کو طے کر دیا ہے. کس سے؟ اس گھرانے کے اندر یہی تو خصوصیات ہے, طاہر و بطاہرہ, جسے اللہ کہے کہ یہ طاہرہ ہے. ہائے ہائے, جسے اللہ کہے کہ یہ طاہرہ. اور ہمیشہ یہ ہوتا رہا ہے, جب بھی کسی خاندان کے باہر کی کوئی بی بی اس خاندان میں آئی ہے نا, تو پھر اس کی طہارت کی گواہی دلوائی گئی ہے. ایک باہر کے خاندان کی بی بی حضرت ہاشم کے گھر آئی تھی, ان کا نام بی بی سلمہ تھا, ان کا تعلق مدینے سے تھا, جو بعد میں حضرت عبد المطلب کی والدہ بنی, رسول اللہ کی جدہ بنی. ان کا نام بی بی سلمہ تھا, تعلق ان کا یثرب سے تھا, مدینے سے ان کا تعلق تھا. وہاں پہ جب اس بی بی کو اس خاندان میں لانا تھا تو مورخین نے اس بات کو لکھا, کانت فی زمانہا کا خدیجہ تفی زمانہا, وہ ایسے ہی تھی اپنے زمانے میں جیسے خدیجہ اپنے زمانے میں تھی. اس بی بی کا اس زمانے میں تعارف ویسے تھا جناب خدیجہ کا تعارف تھا. اور جب جناب ہاشم کا نکاح اس گھرانے میں ہونے لگا, اس وقت تمام مدینے کے لوگوں سے جناب سلمہ کے والد نے پوچھا, تم میری بیٹی کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ تمام مدینے والوں نے یک زبان ہو کے کام یہی جانتے ہیں, یہ طاہرہ ہے. ہائے ہائے, ہم یہی جانتے ہیں کہ یہ طاہرہ ہے. جب جناب خدیجہ کا نکاح ہونے لگا تو وہاں پہ کعبے کی چوپال کے اوپر جناب ورقہ بن نوفل, جو جناب خدیجہ کے چچا زاد بھائی تھے, انہوں نے کعبے کی چوپال کے اوپر 18,000 سرداران عرب جمع تھے, ان تمام کو مخاطب ہو کے کہا, تم میری بہن کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ اللہ اکبر. توجہ فرمائیے گا, ماں بہنوں کے بارے میں چوپال میں سوال کرنا آسان بات نہیں ہے. ہاں ہاں, نہیں توجہ فرما رہے میرے لفظوں کے اوپر. ہاں ہاں, ماؤں بہنوں کے بارے میں چوپال پہ سوال کرنا آسان بات نہیں ہے. تم میری بہن خدیجہ کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ تمام سرداران عرب نے یک زبان ہو کے کہا, ہم یہی جانتے ہیں یہ طاہرہ بی بی ہے, ہم یہی جانتے ہیں یہ طاہرہ بی بی ہے. اب ان بی بیوں کا کیونکہ قیام یہاں تھا, اس لیے لوگوں سے پوچھا گیا. بی بی سلمہ یثرب میں رہتی تھی, اس لیے یثرب والوں سے پوچھا گیا کہ یہ بی بی کیسی ہے. جناب خدیجہ مکہ میں رہتی تھی,
مکہ والوں سے پوچھا گیا کہ یہ بی بی کیسی ہے؟ اب یہ جو بی بی اس گھر میں آ رہی ہے یہ مدینے کی رہائشی نہیں ہے، یہ آئی ہے ایران کے ملک سے۔ مدینے والوں کو پتا نہیں کہاں سے آئی ہے اور ان کا کردار کیا ہے۔ مدینے والوں کو جب نہیں پتا تھا نا تو اللہ نے کہا تمہیں نہیں پتا ہوگا، میں تو دیکھ رہا تھا یہ طاہرہ بی بی ہے۔ ہائے ہائے ہائے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سلام زندگیاں دراز ہوں، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے۔ ان اللہ کا زوجت طاہر و بالطاہرہ، پاکیزہ بی بی کو پاکیزہ جوان کے ساتھ، الصادق و بالصادق کہتے سچے کو سچی کے ساتھ، نہیں توجہ فرمائے۔ ہمارے عقیدے میں سچی وہ ہوتی ہے جو ان سے مل جائے نہ کہ ان سے لڑ جائے۔ ہائے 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 جی جی، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرما، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے۔ ہم نے صادق کو صادقہ سے بیاہ دیا ہے، ہم نے طاہر کو طاہرہ سے بیاہ دیا ہے۔ اے علی، علی العظیم نے عرش پہ نکاح پڑھ دیا، توجہ فرمائیے، اب تو اس علی العظیم کا مظہر عظیم ہے، اب فرش پہ تو ان کا نکاح پڑھ دے۔ امیر کائنات نے جناب شہربانو کا نکاح امام حسین علیہ السلام سے پڑھ دیا، اور جناب گیہان بانو کا نکاح حضرت محمد جنہیں امیر کائنات نے اپنا بیٹا کہا تھا، صلوات پڑھیں ایک آل محمد کی ذات کرامی کو، آئیے محمد ابن اسما بنت امیس، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ جناب گیہان بانو کا، ان دونوں بہنوں کی اپنی قسمت ہے۔ جناب شہربانو کے بارے میں تو بھی آگے پڑھتا ہوں، یہ جو گیہان بانو وہاں گئی ہیں نا محمد ابن اسما بنت امیس کے گھر، ان محمد کے گھر ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام قاسم رکھا گیا، ان قاسم کے گھر بیٹی پیدا ہوئی جن کا نام ام فروا رکھا گیا، ان ام فروا کی شادی بعد میں امام محمد باقر علیہ السلام سے ہوئی، اور ان کے بطن سے دنیا میں حضرت امام صادق علیہ السلام تشریف لائے۔ ٹھیک، ان دونوں بیویوں کو یہ عظمت نصیب ہوئی، یہ جناب شہربانو آ گئیں امام حسین علیہ السلام کے گھر میں۔ وقت گزرتا چلا گیا، پریشان تو نہیں ہو رہے نا میرے محترم دوست قاسم صاحب، آپ لیٹ آئے، میں بڑی تمہید باندھ کے اس منزل تک پہنچا ہوں۔ آ گئے گھر میں امیر کائنات کے جناب شہربانو، جملہ بدل کے آپ کے سامنے کہوں، دنیا کی شہزادی کائنات کے بادشاہوں کے گھر میں آ گئی۔ ہائے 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 ہائے، پھر صلوات اب یا نہیں، پھر میں جملہ بدل کے کہتا ہوں، پھر میں جملہ کہتا ہوں، ملک سلیمان کو ملک عطا کرنے والوں کے گھر ملک ایران کی شہزادی آ گئی۔ ملک سلیمان سلیمان کو عطا کرنے والوں کے گھر ملک ایران کی شہزادی آ گئی۔ وقت گزرتا چلا گیا، علی اپنے خاندان کو لے کے مدینہ سے کوفہ آ گئے، 15 جمادی الاول، یہی شب کہ جس شب میں آج آپ تشریف فرما ہے، 15 جمادی الاول سن 38 ہجری، شہر کوفہ، میرے مولا حسین قبیلہ بنی کندہ کے کسی کام سے کوفے سے باہر تشریف لے کے گئے۔ جب اگلے دن واپس تشریف لائے امیر کائنات مسجد کوفہ میں ممبر سلونی پہ متمکن تھے، دور سے علی نے حسین کو آتے ہوئے دیکھا، علی نے اپنے دور کے محمد کو آتے ہوئے دیکھا، ہائے ہائے، وہ علی کے جس کے احترام میں وہ کھڑی ہو جاتی تھی کہ جس کے احترام میں محمد کھڑے ہوتے تھے، وہ علی حسین کو آتا ہوا دیکھ کر علی نے ممبر چھوڑ دیا اور یوں دونوں باہیں پھیلا کر حسین کو اپنی جانب بلایا۔ حسین قریب آئے، 15 جمادی الاول، حسین کو سینے سے لگایا، حسین کو سینے سے لگا کر امیر کائنات نے جملے ارشاد فرمائے، بشرا کا یا حسین، بشارت اللہ ہے و بشارت رسول اللہ ہے و بشارتی و بشارت ام کا طاہرہ،
اے حسین تجھے مبارک دیتا ہے تیرا اللہ. ہائے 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 ہائے, جنہیں اللہ مبارک بادیاں بھیجے وہ 14 کا گھرانہ ہے, جنہیں اللہ مبارک بادیاں بھیجے وہ 14 کا گھرانہ ہے. تیرا اللہ تجھے مبارک دے رہا ہے, اللہ کا رسول تجھے مبارک دے رہا ہے, اللہ کا ولی علی تجھے مبارک دے رہا ہے, اور حسین تیری پاکیزہ ماں تجھے مبارک دے رہی ہے. اللہ بھی مبارک دے رہا ہے, رسول بھی مبارک دے رہا ہے, میں علی بھی مبارک دے رہا ہوں, تیری ماں بھی مبارک دے رہی ہے. بابا جان ہوا کیا ہے؟ بابا جان سارے جو مبارکباد دے رہے ہیں ہوا کیا ہے؟ امیر کائنات کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی, اللہ کی رحمت کے چہرے پہ رحمت کے آثار نمایاں ہوئے, اور فرمانے لگے قد تجلی فی بیتک نور الاحدیت, اے حسین تیرے گھر میں اللہ کا نور چمکا ہے. ہائے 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 ہائے, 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 ہائے. اللہ اکبر. سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. قد تجلی فی بیتک نور الاحدیت, تیرے گھر اللہ کے نور نے تجلی کی ہے, تیرے گھر خدا کا نور چمکا ہے. بابا ہوا کیا؟ اب باتیں ہم تک پہنچانی تھی نا, ورنہ ہونے کو ہونے سے پہلے جاننے والا خاندان اگر آپس میں گفتگو نہ کرے تو ہمیں کیا پتا چلا کہ کیا ہوا ہے. اس گھر کی خبریں ہم تک کیسے پہنچے, جاننے والے ہم تک پہنچانے کے لیے. قد تجلی فی بیتک نور الاحدیت, تیرے گھر میں احدیت کے نور نے, وحدانیت کے نور نے, توحید کے نور نے تیرے گھر میں تجلی فرمائی ہے. بابا وضاحت فرمائیے ہوا کیا ہے. فرماتے ہیں نزلا فی حجر بیت زوجتک, توجہ عزیزان گرامی, توجہ عزیزان گرامی, ملک دنیا والآخرہ, نزلا فی حجر زوجتک, ملک دنیا والآخرہ. علی کا جملہ ہے, میرا جملہ نہیں ہے. اے حسین تیرے زوجہ کے حجرے کے اندر دنیا و آخرت کا بادشاہ نازل ہوا ہے. اللہ لبیک یا سلامت رہے, مولا آپ کو عزتیں عطا فرمائے. نزلا تیری زوجہ کے حجرے میں دنیا و آخرت کا بادشاہ نازل ہوا ہے. علی کا جملہ ہے, نازل ہوا ہے. اب علی کی مانوں یا مولوی کی مانوں؟ نہیں توجہ فرما رہے میرے لفظوں کے اوپر. علی کی مانوں یا مولوی کی مانوں؟ علی کہہ رہے ہیں نازل ہوا ہے, علی کہہ رہے ہیں نازل ہوا ہے. اور یہ جملہ کہنے کے بعد اب پھر آپ سے گزارش کروں, ان کا آنا اور جانا ہے اللہ کا راز. میرا اور آپ کا کام ہی نہیں ہے کہ ہم اس پہ بحث کریں کہ یہ آئے کیسے ہیں اور یہ اس دنیا سے گئے کیسے ہیں. ایک لمحے کے لیے آپ کو روک کے ایک پیغام دے کر اور پھر واپس موضوع کی جانب آتا ہوں. کبھی گھر میں بیٹھ کے آپ نے دیکھا ہو دو بھائی ڈسکس کر رہے ہو کہ ہمارے ماں باپ دنیا پہ کیسے آئے؟ کبھی دیکھا ہے ماں باپ کے بارے میں ڈسکشن کی ہو کہ یہ ایسے دنیا پہ آئے؟ نہیں کی نا. ماں باپ کے بارے میں باتیں نہ کرنے والے ان کے بارے میں باتیں کرتے ہیں جو اگر نہ ہوتے تو تمہارے ماں باپ بھی نہ ہوتے. جو ہے میرے محترم دوستوں کی, وہاں تم نے کبھی ڈسکس نہیں کیا, یہاں پہ یہی گھرانہ ملا ہے تمہیں باتیں کرنے کے لیے, اسی گھرانے کی باتیں تمہیں ملتی ہیں. اب ایک بڑا نارمل سا جملہ میں کہوں, پہلے جملے میں ذرا سی بد تہذیبی ہے لیکن کیا کروں کہ پیغام پہنچانا بڑا ضروری ہے. میں کسی صاحب سے کہوں ٹھیس پنجابی زبان میں, تھوڑا پیو جس سال جمعہ سی نا اس سال حالات بڑے خراب سن, ٹھیک. اور اگر میں ساتھ ہی اس جملے کو کہوں کہ آپ کے والد گرامی جس سال دنیا میں تشریف لائے تھے حالات اچھے نہیں تھے, کون سا جملہ پسند فرمائیں گے؟
جہاں میں کہوں گا آپ کے والد گرامی دنیا میں تشریف لائے تھے، آپ کے والد گرامی کے بارے میں کہوں جمعہ سی تو آپ کو غصہ آئے، آپ کہیں ان کے بارے میں کہیں کہ وہ تشریف لائے تھے تو پھر شرم نہیں ہوتی، آل محمد کے بارے میں کہتے ہوئے کہ وہ پیدا ہوئے تھے۔ سلامت ہے، اپنے گھروں کے بارے میں آپ کو تہذیب یاد آ جائے، اور جب آل محمد کے گھرانے کے بارے میں باتیں ہونے لگے تو وہاں پہ آپ لفظوں کو ٹٹولنا شروع کر دیں کہ لفظ کون سے ہیں، ان کے اپنے گھروں کے اندر یہ لفظ نزول و لفظ ظہور استعمال ہوتا رہا ہے۔ یہاں پہ میں نے علی کی زبان سے آپ کو دوسرے علی کی آمد کے لیے جملہ علی کی زبان کا جملہ سنایا کہ جہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ نازل ہوا ہے تیری زوجہ کے حجرے کے اندر وہ کہ جو دنیا کا بادشاہ ہے جو تو آخرت کا بادشاہ ہے، اور یہ جو علی اپنے پوتے علی کے بارے میں کہہ رہا ہے نا کہ حسین تیرے بیوی کے تیری زوجہ کے حجرے میں نازل ہوا ہے، یہ علی جب خود آیا تھا نا 13 رجب کو اس دنیا میں، میں ایک ایک لفظ کی ضمانت لے رہا ہوں، اور ایک کتاب تو مجھے آج یوں ہی تلاش کرتے ہوئے جو کتابیں ساتھ لایا تھا ان میں سے مل گئی، کسی کو حوالہ چاہیے ہو تو یہی ممبر پہ دکھانے کے لیے تیار ہوں۔ 13 رجب کی صبح کو نا یوں آسمان کا منظر عجیب ہونے لگا، ستارے ٹوٹ ٹوٹ کے زمین کی جانب آنے لگے، کعبے کے اندر جتنے بت تھے وہ بت سجدہ ریز ہونے لگے، چاروں جانب کعبے کے ارد گرد کے بت گرنے لگے، آسمان کے ستارے ٹوٹنے لگے، رات کے وقت آسمان پہ اتنی روشنی ہوئی ایسے لگتا تھا جیسے دن چڑھ آیا ہو۔ مکے کے لوگ پریشان ہو گئے، پورے مکے میں دوڑیں لگ رہی ہیں کہ ہو کیا رہا ہے، کوئی بت اپنی جگہ پہ نہیں رک رہا، جسے جہاں رکھا جاتا ہے وہ وہی گر جاتا ہے، ستارے ٹوٹ ٹوٹ کے آسمان کی جانب، ہر ایک دوسرے سے کہہ رہا ہے لگتا ہے قیامت آ گئی، لگتا ہے قیامت آ گئی، پورا مکہ مسترب تھا، مطمئن تھا تو ابو طالب۔ ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر، پورا مکہ مسترب تھا، مطمئن تھے تو جناب ابو طالب، مکے والوں نے دیکھا ہم پریشان پھر رہے ہیں، یہ سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں، آؤ جا کے ان سے پوچھتے ہیں شاید انہیں پتا ہو کہ کیا ہو رہا ہے، نہیں توجہ فرما رہے، ہو سب کچھ آسمان پہ رہا تھا، آؤ ان سے پوچھتے ہیں شاید انہیں پتا ہو کہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ آسمان کی خبریں یہی جانتے ہیں۔ ہائے ہائے، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، آسمان کی خبریں یہی جانتے ہیں۔ دکل باب کیا، جناب ابو طالب نے دروازہ کھولا، تمام مکے والوں نے یک زبان ہو کے کہا آپ دیکھ نہیں رہے، ایسے لگتا ہے کہ قیامت آ گئی ہے، ستارے ٹوٹ رہے ہیں، ہمارے بت گر رہے ہیں، ہوا کیا ہے؟ جناب ابو طالب کا بیان نہ ہو میں زبان کٹانے کے لیے تیار ہوں۔ جناب ابو طالب نے انہیں مخاطب ہو کے کہا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، قد تمت حجت اللہ و ظہر ولیہ، اللہ کی حجت تمام ہو گئی، اس کے ولی کا ظہور ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر، علی حق، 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 سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، جس کا بیٹا ہے نا وہ کہہ رہا ہے ظہور ہوا ہے، ہاں ہاں، کا زہرا ولیہ، اللہ کے ولی کا ظہور ہو گیا ہے۔ تو جب ان کے گھرانے سے لفظ ظہور و نزول آ رہا ہے تو پھر آپ کو کیا تکلیف ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا آپ کا مسئلہ ظہور و نزول و تولد کا نہیں ہے، یہاں اندر کوئی بغض ہے جس کی آگ جل رہی ہے۔ سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، یہ اندر کا بغض ہے جو آپ کو لفظوں کے اندر الجھا رہا ہے، ورنہ اس گھرانے کے لیے لفظ جب استعمال ہوتے ہیں تو ان کی حقیقت بدل جاتی ہے، وہ ان کے ساتھ متمسک ہو کے اپنے معنی مفہوم اپنی تفسیر اپنی تقدیر کو بدل لیتے ہیں جب وہ ان سے جڑ جاتے ہیں۔ امام فرما رہے ہیں تیری پاکیزہ زوجہ کے حجرے میں وہ نازل ہو گیا ہے جو دنیا و آخرت کا بادشاہ ہے۔ ہائے ہائے ہائے، جو دنیا و آخرت، علی سلامت رہے، وہ آ گیا ہے
جو دنیا و آخرت کا بادشاہ ہے، جو دنیا و آخرت کا شہنشاہ ہے۔ خبر کوفہ میں عام ہو گئی، علی کے گھر علی آ گیا، جس کا نام اللہ نے علی رکھا تھا اس نے اس کا نام علی رکھ دیا۔ نہیں توجہ فرما رہے، علی کے ہوتے ہوئے علی ہو گیا، ظہور ہو گیا ہے علی کا، خبر عام ہو گئی کوفے کے اندر، چاروں جانب سے لوگ اکٹھے ہونا شروع ہو گئے بیت النور کے دروازے پہ۔ مولا دیدار تو کرائیے اپنے لال کا، ہمیں بھی تو اللہ کا نور دکھائیے۔ کا تجلا فی بیت کا نور الہدیت، ہمیں بھی تو وہ اللہ کا نور دکھائیے جو آپ کی گود میں اترا ہے، ہم بھی تو اس چہرے کا دیدار کریں کہ جو علی کے ہوتے ہوئے علی ہے، ہمیں بھی تو اس چہرے کا دیدار کرائیے جو اس گھرانے کا دوسرا علی بن کے آیا ہے۔ نہیں توجہ فرمائیے، آپ نے پہلا علی آیا تھا محمد کی گود میں، دوسرا علی آ رہا ہے حسین کی گود میں۔ علی جب آتا ہے آتا ہی محمد کی گود میں ہے، آتا ہی محمد کی گود میں، آج جو اس کی گود میں ہے جس کے بارے میں مصطفیٰ کہہ کے گئے ہیں حسین منی وانا من الحسین، آج پھر مصطفیٰ کی گود میں علی آ گئے۔ حسین لال کو اٹھاؤ نا، آؤ مسجد کوفہ میں، سارے جو دیدار کو ترسے ہوئے ہیں انہیں تمہارے لال کا چہرہ دکھاتے ہیں۔ حسین نے اپنے لال کو سینے سے لگایا، مسجد کوفہ میں آ گئے، کیا منظر ہوگا جب ایک وقت میں تین وجہ اللہ، اور ابھی مسجد میں پہنچے تھے کہ پیچھے سے امام حسن بھی تشریف لے آئے، تین کے چار ہو گئے، جہاں چار چار آفتاب چمک رہے ہوں بہانور کا کیا عالم ہوگا۔ اور اب حسین جیسا حسین زین العابدین کی زیارت کروا رہا ہے، اللہ اکبر، دنیا آتی چلی جا رہی ہے، مبارکباد دیتی چلی جا رہی ہے، اور انہی مبارکباد دینے والوں میں اور زیارت کرنے والوں کی لائن میں پیچھے لگا ہوا ہے خضر۔ توجہ نہیں فرما رہے عزیزان گرامی، وہاں پہ آخری صف میں جناب خضر، سب مبارکباد دیتے گزرتے چلے گئے، امام حسین ہر ایک آنے والے کو اپنی طرف سے انعام و اکرام دیتے چلے گئے، انعام بانٹے جاتے چلے رہے، آخر میں جناب خضر آئے، غور سے امام کا چہرہ دیکھا، مسکرائے اور مسکرا کے کہنے لگے، مرحبا بکا ایوہ الطفل السعید، کیا کہنے تیرے اے مبارک بچے۔ ہائے ہائے، کاش یہ منظر آپ اپنی روحانیت کی نگاہوں سے دیکھیں، خضر کی زبان پہ یہ لفظ آیا، کیا کہنے تیرے اے مبارک بچے۔ یہ کہنا تھا جناب خضر کا کہ امام زین العابدین نے اپنے بابا کی گود میں جلال والی آنکھوں سے خضر کو دیکھا، اور خضر کو دیکھ کے امام علیہ السلام نے اپنے لبوں کو متحرک کرنا چاہا کہ ید اللہ نے لسان اللہ کو روک دیا۔ ہائے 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 ہائے، جی سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرما، حسین کی ماں آپ کو سلام، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے۔ مولا آپ کو عزت عطا فرمائے۔ جی جناب ابھی بیان کرتا ہوں، ید اللہ نے لسان اللہ کو روک دیا، جناب خضر فوراً معاملے کو سمجھ گئے، ہاتھوں کو باندھا، پھر ننھے ننھے قدموں پہ ہاتھ رکھے، آئے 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 آئے، ہاتھوں کو باندھا اور پھر ننھے ننھے قدموں پہ ہاتھ رکھے، اللہ اکبر، پھر ننھے ننھے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے، جو موسیٰ کا استاد ہے وہ ان کے قدموں پہ ہاتھ رکھ رہا ہے، آئے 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 آئے، سلامت رہے، مولا آپ کو عزتیں عطا فرمائے،
ہاں دنیا امیر کائنات کا تقابل شروع کر دیتی ہے انبیاء کے ساتھ، یہ امیر کائنات کا پوتا ہے اور خیزر حضرت موسیٰ کا استاد ہے، یہاں پہ قدموں پہ ہاتھ رکھ رہا ہے اور ہاتھوں کو باندھ کے کہہ رہا ہے، چہرے کی معصومیت دیکھ کر زبان سے بچہ نکل گیا۔ چہرے کی معصومیت کو دیکھ کر زبان سے یہ لفظ نکل گیا۔ ورنہ میں تنہائیوں میں تھا تو میں نے خداوند عالم سے ایک دن کہا کہ میرے اللہ، تو نے فرادہ نماز کے مقابلے میں جماعت کی نماز کا ثواب زیادہ رکھا ہے، اب میں کس کے پیچھے جماعت پڑھوں؟ اولی لازم نبیوں میں سے نبی کا تو میں استاد ہوں، اب کس کے پیچھے نماز پڑھوں؟ تو مجھے اجازت ملی اور میں مصطفیٰ کے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا، اور جب مصطفیٰ کا ظہور ہو گیا تو میں علی کے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا، اور جب علی کا ظہور ہو گیا تو میں حسن کے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا، جب حسن کا ظہور ہو گیا میں حسین کے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا، جب حسین کا ظہور ہو گیا تو میں اسی کے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا۔ ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے۔ حیدری اللہ جی، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے۔ الامام و امام ان ولو کان سبیہا، یہ تو ہماری ہدایت کے لیے نا ان حالتوں میں دنیا پہ آتے ہیں۔ بعید نہیں، میرا تصور کہتا ہے جناب خضر نے کہا ہوگا، ابھی تو میری پیشانی کے نشان اس کی قدموں پہ باقی ہیں۔ ہائے ہائے، میں تو ان کے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا۔ اس وقت امام حسین نے کہا، خضر اگر پہلے سے جانتا ہے تو آج آیا کیوں ہے؟ آنے کی وجہ کیوں ہے؟ کیوں آیا ہے یہاں پہ؟ کہنے لگا، نریدو ان ارا جمال الجلال المتعال، میں انہیں دیکھنے نہیں، آج میں اللہ کے جلال کے جمال کو دیکھنے آیا۔ ہائے ہائے، علی حق جیو، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے، آج میں اللہ کے جلال کے جمال کو دیکھنے آیا ہوں، یہ وجہ اللہ ہے، ان کے چہرے کی زیارت کے لیے آیا ہوں، ورنہ میں کہاں اور یہ کہاں؟ یہ جو آج اس گھر میں آیا ہے نا، جس طرح پہلے علی کی، پریشان تو نہیں ہو رہے نا آپ حضرات؟ کعبے کے ساتھ خاص نسبتیں ہیں، اس طرح اس علی کی بھی کعبے کے ساتھ خاص نسبتیں ہیں۔ ہاں ہاں، وہ علی آیا تھا کعبے میں، یہ علی ایک اس گھر کی بہت بڑی ہستی حضرت محمد حنفیہ، وہ خود وہ ہستی ہے جو معجزے سے دنیا میں آیا ہے۔ ہاں میں پوری ذمہ داری سے جملہ کہہ رہا ہوں، ان کی والدہ کا قبیلہ تھا حنفیہ، خولہ نام تھا ان کی والدہ کا، ٹھیک۔ وہ جب امیر کائنات کے نکاح میں آئی تو ایک دن وقت گزرنے کے بعد امیر کائنات کے بعد پاس آ کے کہنے لگی، مولا میرا بھی جی چاہتا ہے میری بھی گود ہری ہو جائے، میں بھی چاہتی ہوں کہ میں اپنے گود میں اپنے بیٹے کو کھلاؤں، مجھے بھی بیٹا چاہیے، مجھے بھی اولاد چاہیے۔ امیر کائنات نے کہا، خولا جلدی کیا ہے، مل ہی جائے گی اولاد؟ کہا، مولا نہیں، چاہیے۔ خولا بہت جلدی ہے، توجہ نہیں فرمائی آپ نے میرے لفظوں کے اوپر، بہت جلدی ہے، بہت جلدی ہے مولا، بہت جلدی ہے، گود جل رہی ہے، میں چاہتی ہوں کہ مجھے بیٹا عطا ہو۔ امیر کائنات نے ہاتھ کو بڑھا کے جناب خولا کے ہاتھ کو مس کیا، ہائے ہائے، ہاتھ کو مس کر کے پہلا جملہ کہا، احملی محمد، ساتھ ہی خدا کہا، وضعی محمد، اٹھا لے محمد کو، لے تیری گود میں محمد آ گیا۔ ہائے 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 ہائے، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا ہو۔ جن کے گھر کے اندر ایسے معجزے سے آیا جاتا ہے، جناب محمد حنفیہ، اس معصوموں کی توجہ فرمائیے گا میری طرف، وہ جو معصوموں کی صف ہے نا، جو حجت خدا کے عہدے پہ فائز ہیں،
ان میں جناب محمد حنفیہ کا شمار نہیں ہے، ان معصومین کی صف میں جناب محمد حنفیہ کا شمار نہیں، اس صف کے مطابق یہ غیر معصوم ہیں، جن کے گھر کا غیر معصوم معجزے سے گود میں اترے اس کے گھر کا معصوم کیسے آتا ہوگا؟ ہائے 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 جی یا سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرما۔ ان جناب محمد حنفیہ کو کچھ لوگوں نے امام کہنا شروع کر دیا، اس فرقے کو آج بھی تاریخ میں فرقہ کیسانیہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اب جب محمد حنفیہ نے دیکھا کہ لوگ خود بخود مائل ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور اگر میں نے انہیں یہاں سے دھتکارا تو یہ نہ ہو کسی اور دروازے پہ چلے جائیں، اس لیے کوئی ایسا طریقہ کیا جائے کہ یہ دور بھی نہ جائیں اور حق تک پہنچ بھی جائیں، جناب محمد حنفیہ لے کر اپنے ماننے والوں کو سیدھے آ گئے میرے اس مولا کے پاس جس کا آج ظہور ہے، اور آ کے کہنے لگے میرے شہزادے حسین کے فرزند، میں رشتے میں آپ کا چچا ہوں، میں علی کا بیٹا ہوں، رشتے میں آپ سے بڑا ہوں، اس لیے آپ مسند امامت کو میرے لیے خالی کر دیں۔ اس وقت امام تاریخی جملہ ارشاد فرمایا جو ہمارے ہر مذہب کی بنیاد اور اساس ہے، امام نے فرمایا تو کیا سمجھتا ہے امامت کسی وراثت کا نام ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ امامت کسی وراثت کا نام نہیں ہے، یہ اللہ کے چناؤ کا نام ہے، جسے اللہ چن لیتا ہے وہ امام ہوتا ہے۔ اس لیے جب یہ اللہ کے چناؤ کا نام ہے تو اللہ نے آپ کے مقابلے میں مجھے چن لیا ہے، اللہ نے آپ کے مقابلے، میں نے کہا اس علی کی بھی کعبے سے خصوصی نسبت ہے، اللہ نے آپ کے مقابلے میں مجھے چن لیا ہے۔ جناب محمد حنفیہ نے کہا پھر فیصلہ کیسے ہو؟ امام نے فرمایا آپ بڑے ہیں، آپ بتائیے فیصلہ کیسے ہو۔ اب جناب محمد حنفیہ بھی زیرک انسان ہے، خود امام کے فرزند ہیں، امام کے بھائی ہیں، امام کے چچا ہیں، کہنے لگے پھر بیٹا اس طرح کرتے ہیں، کعبے چلتے ہیں، کعبے میں ہے حجر اسود، جاتے ہیں اس حجر اسود سے پوچھ لیتے ہیں حق کا امام کون ہے، جا کے کعبے سے ہی سوال کر لیتے ہیں کہ حق کا امام کون ہے۔ دونوں چچا بھتیجا آ گئے حرم خدا کے اندر، اور اب میرے مولا نے اپنے چچا سے کہا چچا جان پہلے آپ دو رکعت نماز پڑھیے، خدا سے التجا کیجئے، پھر اسے سلام کیجئے اور اسے پوچھئے کہ آپ کون ہیں۔ اس نے جواب دے دیا اور آپ کے بارے میں بتا دیا تو پھر آپ امام، ورنہ پھر میں بات کروں گا۔ جناب محمد حنفیہ نے دو رکعت نماز پڑھی، دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد دعا کی میرے اللہ کعبے کو یہ توفیق عطا فرما کہ یہ حق بیان کرے، اس گھرانے کے لفظوں پہ غور رہے، کعبے کو یہ توفیق عطا فرما کہ یہ حق بیان کرے۔ جناب محمد حنفیہ دعا مانگنے کے بعد گئے، کعبے پہ ہاتھ رکھا حجر اسود کے قریب، اور پوچھ پہلے سلام کیا اور پھر کہا من انا، نہ سلام کا جواب آیا نہ سوال کا جواب آیا، دو رکعت نماز پڑھی دعا مانگی نہ سلام کا جواب نہ سوال کا جواب، اور اب جب پیچھے ہٹے تو اب میرے مولا کی باری آئی، نہ نماز پڑھی نہ دعا مانگی۔ توجہ نہیں ہے میرے محترم دوستوں کی، نہ نماز پڑھی نہ دعا مانگی، قریب جا کر سلام کرنے کے بعد سوال کیا من انا، بتا میں کون ہوں، ایسے لگا کہ کعبے کی اینٹ اینٹ سے آواز آئی، کعبے کی ہر ایک دیوار سے آواز آئی وعلیک السلام، اور وعلیک السلام مولا کو کہنے کے بعد پھر کعبہ مخاطب حنفیہ سے ہوا یبنا حنفیہ ہذا امامی و اماموں کا وحجت اللہ علی الخلق، محمد حنفیہ زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں، یہ میرا بھی امام ہے تیرا بھی امام ہے، علی اللہ علی، سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے۔ میں جملہ کہنا چاہتا ہوں یہ امامی، پہلے کہا بنے کا امامی، یہ میرا امام ہے، یہ کون کہہ رہا ہے؟ کعبہ کیا کہہ رہا ہے؟ یہ کعبہ کہہ رہا ہے یہ میرا امام ہے، کعبہ کہہ رہا ہے یہ میرا امام ہے۔ آپ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ کہ جہاں مسجد ہے، اس مسجد میں نماز ہوتی ہے، یہاں پہ جمعہ بھی ہوتا ہے، جو نماز پڑھاتے ہیں انہیں کہا جاتا ہے امام الجمعہ،
جمعے کا امام، ٹھیک ہے، یعنی جو آگے کھڑے ہو کر آپ کی عبادتوں کی قیادت کرے اسے امام کہا جاتا ہے. کعبہ کہہ رہا ہے یہ میرا امام ہے. نہیں توجہ فرما رہے میرے محترم دوست، ٹھیک ہے، کعبہ کہہ رہا ہے یہ میرا امام ہے. ساری دنیا جسے سجدہ کرے وہ کعبہ ہے، اور کعبہ جسے سجدہ کرے وہ سجاد ہے. علی حیدر. یہاں پہ ایک اور علی، یہاں پہ ایک اور مغالطے کا ازالہ کر دوں. میں نے اس سال اربعین کے عشرے میں، یا نہیں، میں نے جو 17 ربیع الاول کا جشن پڑھا تھا امام بارگاہ ممتاز آباد میں، اس میں میں نے رسول اللہ کی فضیلتیں بیان کرتے ہوئے آپ کے سامنے گزارش کی تھی کہ رسول اللہ کی پشت کے پسینے سے کعبہ بنایا گیا. رسول اللہ کی پشت مبارک کے پسینے سے کعبے کو بنایا گیا. مجلس کے بعد بہت سے منچلوں کا یہ اعتراض آ گیا، لو جی جسے سجدہ کرتے ہیں اسی کو ان کے پسینے سے بنوا دیا. جہالت اپنی انتہا پر. کاش ہمیں بنیادوں کا پتہ ہوتا، مبادیات جانتے تو اس طرح کی باتیں ذہنوں پہ نہ آتی. عزیزان گرامی، سجدہ کعبے کو نہیں ہوتا، سجدہ کعبے کی طرف ہوتا ہے. نہیں توجہ فرمائی میرے لفظوں کے اوپر. جو کعبے کو سجدہ کرتا ہے وہ مشرک. سجدہ کعبے کو نہیں ہوتا، رخ کعبے کی طرف ہوتا ہے، اللہ کو کیا جاتا ہے. توجہ فرمائے اذان گرامی، رخ کعبے کی طرف ہے، سجدہ اللہ کو ہے، صرف رخ معین ہے تاکہ وہ بھی آپ کی یونیفارمٹی کے لیے، تاکہ پوری امت پوری مخلوق کا سجدہ ایک جانب ہو، ایسا نہ ہو ایک کا ادھر دوسرے کا ادھر. ورنہ اینما تولو فسم وجہ اللہ، تم جدھر دیکھو گے ادھر ہی اللہ کا چہرہ دکھائی دے گا. ہائے ہائے نا نا، میں بات کو تشنا نہیں چھوڑنا چاہتا، میری عادت ہی نہیں ہے. میں شش جہد سے بات کو کامل کروں تو پھر آگے بڑھتا ہوں. اگر سجدہ کعبے کو ہوتا، آپ کسی امام کے حرم میں جائیں، وہاں یہ شریعت کا مسئلہ ہے کہ آپ زری کو پشت کر کے کعبے کو سجدہ نہیں کر سکتے. اگر ذریعہ مبارک کی جانب آپ کی پشت ہے اور آپ کا رخ کعبے کی جانب ہے تو آپ کی نماز باطل. نماز باطل ہے. ہاں ہاں، اللہ کے چہرے کو پشت کر کے اللہ کے گھر کی طرف سجدے کرتے ہو. بڑی نماز، بہت شکریہ. مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. نماز باطل ہے، جائز نہیں ہے نماز. زری کو پشت کر کے قبلہ رخ ہو کے نماز پڑھنا حرام، نماز باطل ہو جاتی ہے. وہاں پہ حکم یہ ہے، پڑھنی ہی پڑ گئی ہے نا، تو زری کے پیچھے چلے جاؤ تاکہ چہرہ بھی سامنے ہو جائے، گھر بھی سامنے ہو جائے. ہائے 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 جی. سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. کعبہ ان کا مقلد ہے، کعبہ ان کا معموم ہے، کعبہ ان کے پیچھے چلتا ہے. اس گھرانے کی اپنی نسبتیں ہیں کعبے کے ساتھ. اسی میرے مولا کی، لو دو اور نسبتیں سنو اور میں آج کی حد تک جشن کو سمیٹنے جا رہا ہوں. حشام کے دور میں حشام آیا اور اس نے چاہا کہ میں آگے کعبے کا سلام کروں، میں کعبے کا بوسہ لوں. ہجوم تھا، رش، شدید رش.
بادشاہ وقت ہونے کے باوجود کوشش کر چکا، حجر اسود تک نہ پہنچ سکا۔ اپنا واقعہ ہے منہ پہ، لیکن چلیں، اب ان کی طرف سے اگر خیال آ گیا ہے تو میں کہتا چلوں۔ یہ ابھی بھی میرے ساتھ ہوا، میں پہلے بھی جب گیا تھا میں نے آپ کو بتایا، ابھی زیارات سے واپس آیا تو اس میں عمرہ بھی کیا، خانہ کعبہ بھی گیا، وہاں بھی حاضری ہوئی، رش جھمگٹا، بوسا نہ لینے ہو حجر اسود کا، کوشش کر لی اپنی کوشش، بوسا نہ ہو سکا، او بھینج کے رکھ دیتے تھے حبشی، کعبے کے قریب نہ جا سکے۔ میں نے حجر اسود کے بارے میں یہ روایت پڑھ رکھی تھی کہ یہ حجر اسود پتھر نہیں ہے، یہ اللہ کا فرشتہ ہے، اور یہ عام فرشتہ نہیں ہے۔ یوم الاس جب خداوند عالم نے علی کی ولایت کا اقرار لیا تھا تو اس فرشتے کو گواہ بنایا تھا، اس فرشتے کو گواہ بنایا تھا، اور پھر اس نے ان تمام کے ناموں کو درج کیا تھا جنہوں نے علی کی ولایت کا اقرار کیا تھا۔ درج کرنے کے بعد اسے حکم خداوندی ہوا کہ اس دفتر کو اپنے اندر جذب کر لے، اس نے اس دفتر کو جذب کر لیا تو پھر حکم خداوندی ہوا کن حجرن، پتھر ہو جا، یہ پتھر ہو گیا، اور پھر اسے خانہ کعبہ پہ آ کے نصب کیا گیا۔ اب اس کے پاس ریکارڈ ہے، اور پھر اسے حکم بھی یہی ہے، بڑے تجھے سلام کریں گے لوگ، جواب انہیں دینا جو علی ولی اللہ پڑھتے ہیں۔ جو بیان کرنے لگا ہوں اس میں میرا کمال کوئی نہیں ہے، اس میں میرا کمال نہیں ہے، کمال اس کلمے کا جو میری زبان سے جاری ہوتا ہے۔ جب اپنی کوشش کے بعد کچھ نہ ہو سکا نا، میں ایک جانب سے یوں درمیان سے حجر اسود کے سامنے آیا، اور سامنے بلا کرچ، میں نے مخاطب کر کے وہیں سے حجر اسود کو کہا، اگر جو میں نے تیرے بارے میں پڑھا ہے سچ ہے، اور تیرے پاس وہ دفتر موجود ہے جس میں ان کے نام موجود ہیں جنہوں نے یوم الاس علی کی ولایت کی گواہی دی تھی، مجھے اپنے اوپر یقین ہے میں ان میں ہوں، مجھے خود پہ یقین ہے میں ان میں ہوں، مجھے خود پہ یقین ہے میں ان میں ہوں، اگر میں ان میں ہوں تو پھر میں نے تیرا بوسا لینا ہے، پھر میں نے تیرا بوسا لینا ہے۔ خدا کی قسم، ممبر پہ کھڑے ہو کے سیدہ کی چادر کی قسم کھا کے یہ جملہ کہہ رہا ہوں، اتنا کہنے کی دیر تھی، مجھے ایسے لگا کہ رستہ بنا، میں یوں درمیان میں گیا، میں نے جا کے بوسا لیا، اور بوسا لیتے ہی میرے زبان پہ یہی جملہ آیا، اشہد ان علی ولی اللہ۔ اللہ اکبر، اللہ آپ بھی جب جائیں اس عمل کو کر کے دیکھیے گا۔ حجر اسود پر واجب کیا گیا ہے کہ علی کی ولایت کی گواہی دینے والوں کو سلام کا جواب دے، اس پر واجب ہے، اس لیے جب آپ جائیں تو ذرا یوں کوشش کیجیے گا، اگر اپنی طرف سے رستہ نہ بنے تو علی کی طرف سے رستہ بنائیے گا۔ ہاں، مجھے تو وہاں بھی اسی بات کا یقین ہے، محشر میں بڑا رش لگا ہوا ہوگا، بڑے رستے بند ہوں گے، میں جنت کو اتنا ہی کہوں گا، علی کی ہے تو علی والا آ رہا ہے، علی۔ ہاں، کیونکہ اس ولایت میں نہ کبھی کل کمپرومائز تھا، نہ آج کمپرومائز ہے، نہ کبھی کمپرومائز کریں گے۔ اس حجر اسود، ہشام نے اپنی پوری کوشش کر لی، حجر اسود تک نہ جا سکا، ایک طرف رک کے بیٹھ گئے، اور اپنے حاجب سے کہنے لگا جب رش ہٹے گا تو سلام کر لیں گے۔ وہ بیٹھا ہوا تھا، اس نے یکا یک دیکھا کہ ایک طرف سے میرے مولا آئے، میرے مولا کا آنا تھا کہ دائیں والے دائیں ہو گئے، بائیں والے بائیں ہو گئے، رستہ بننا شروع ہو گیا، اور جا کے میرے مولا نے حجر اسود کا بوسا لیا اور واپس پلٹ گئے۔ حاجب نے پوچھا، جانتے ہو من ہوا، یہ کون ہے جو آیا تھا؟ کہنے لگا لا عالم ہو، میں نہیں جانتا، حالانکہ اچھی طرح جانتا تھا۔ کہنے لگا میں نہیں جانتا کہ کون ہے، جو ہی اس کی زبان سے نکلا نا کہ میں نہیں جانتا کہ کون ہے، خدا کی قسم یہ جبر مشیت ہوتا ہے، اور ایسے موقع پہ کوئی نہ کوئی ملنگ کھڑا ہوا ہوتا ہے۔ فرزدق شاعر تھا، پاس آ کے کہنے لگا تو نہیں جانتا، میں جانتا ہوں، بتاؤں کون ہے؟
اللہ اکبر علی حیدر والا آپ کو عزت عطا فرما. تو نہیں جانتا, میں جانتا ہوں کہ یہ کون ہے, بتاؤں کہ کون ہے. 58 شعر فرزدق نے کہے ہیں وہاں پہ, 58 شعر فرزدق نے وہاں پر, 58 شعر فی البدی میرے مولا کی شان میں کہے ہیں جو کتابوں میں درج ہوئے ہیں. پہلا شعر یہ تھا, تو نہیں جانتا تو نہیں جانتا ہوگا, کعبے کا ہر ایک پتھر جانتا ہے کہ یہ کون آیا. ہائے ہائے, کعبے کا ہر ایک پتھر جانتا ہے کہ یہ کون آیا ہے. اور اگلے مصرے پہ اس نے بات ہی ختم کر دی, کہنے کا شام تو کیا سمجھتا ہے کہ انہوں نے آ کے حجر اسود کا بوسہ لیا ہے. اگر انہوں نے حجر اسود کا بوسہ لینا ہوتا تو رستہ یہ بناتے, رستہ حجر اسود نے لیا ہے, یہ حجر اسود ان کے ہونٹوں کا بوسہ لے رہا تھا. ہائے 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 ہائے, جی سلامت رہے حق علی حق. سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے, مولا آپ سب کو سلامت رکھے. گھنٹہ ہو گیا مجھے پڑھتے ہوئے, آخری بات, اور آج کی حد تک گفتگو تمام ہو گئی. امام کے صحابیوں میں سے ایک صحابی ہے جو مولا کے ساتھ تھا, اس کی جو کنیت مشہور ہے وہ ہے ابو خالد. یہ جب کبھی مولا سے ملنے آیا تھا نا تو اس نے مولا کو سلام کیا تو مولا نے کہا وعلیکم السلام یا کنکر, اے کنکر تجھے بھی میرا سلام ہو. تڑپ گیا, پیچھے ہٹا, کہنے لگا مولا میرا یہ نام میری ماں کے علاوہ اور میرے علاوہ کسی کو پتہ ہی نہیں. میرے اور میری ماں کے علاوہ کسی کو نہیں پتا یہ نام, آپ کو کس نے بتایا؟ دنیا مجھے ابو خالد کے نام سے جانتی ہے, آپ کو میرا یہ نام کس نے بتایا؟ امام نے فرمایا صرف تیرا نہیں, آج سے لے کے قیامت تک جو جہاں ہمارا چاہنے والا پیدا ہوگا نا, ہم جانتے ہیں اس کا اصلی نام کیا ہے. سلامت رہے مولا علی. سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. وہ کہتا ہے میں نے دیکھا کہ جب امام نے نماز پڑھی نا تو امام نماز پڑھ رہے تھے, امام قیام میں ہے تو ارد گرد کی دیواریں درخت سب قیام میں ہیں, امام رکوع میں چلے گئے تو درخت دیواریں سب رکوع میں چلی گئیں, امام سجدے میں چلے گئے تو ہر چیز سجدے میں چلی گئی. جب امام نماز سے فارغ ہوئے تو ہم نے کہا مولا یہ کیا ہوا, آپ تو اللہ کی نماز پڑھ رہے تھے, یہ سارے کیا کر رہے تھے؟ جو کچھ آپ کر رہے ہیں وہ سب کچھ یہ سب کر رہے تھے, آپ کے قیام میں ان کا قیام, آپ کے رکوع میں ان کا رکوع, آپ کے سجدے میں ان کا سجدہ. امام نے فرمایا تو صرف انہیں دیکھ کے پریشان ہو رہا ہے, یہ تو یہاں کی مخلوق ہے, وہاں کی مخلوق کو بھی ہم نے بتایا ہے عبادت کیسے کرتے ہیں. ہائے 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 سلامت رہے مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. ختم ہو گئی میری بات اسی ہجوم میں نا, اب کیونکہ حج کا موسم ہے اور ہجوم ہے تو نماز کے بعد اس نے کہا مولا بڑا ہی رش ہے. ختم ہو گئی میری بات, ہاں بڑا ہی رش ہے, بڑے لوگ اکٹھے ہیں کعبے کے گرد, بڑے لوگ اکٹھے ہیں. امام نے فرمایا شور زیادہ ہے بندے کم ہیں. جملہ کہنے لگا ہوں, ہاں قیامت تک اس جملے کو اپنی اساس اور بنیاد بنا لینا, اور جب کبھی کہیں ذہن اور جانے لگے تو یہ جملہ ذہن میں آ جائے تاکہ ذہن بھٹکنے نہ پائے. امام نے کہا شور زیادہ انسان کم ہے. کہا مولا اتنے دکھائی دے رہے ہیں, آپ کا سنا ہوا واقعہ لیکن نتیجہ سنیے گا. امام نے یوں اپنی دونوں انگلیوں کو دراز کیا, اس نے غور سے منظر کو دیکھا اور کہنے لگا مولا فوراً ہاتھ نیچے کیجیے. امام نے کہا کیا دیکھا؟ کہا مولا میں آپ کو کیا بتاؤں, بندہ کوئی کوئی نظر آ رہا ہے, کہیں کتا ہے, کہیں سور ہے, کہیں کوئی بدنما جانور ہے. مولا
کہ نظر آنے والے بندے کتے اور سور کیسے ہو گئے. امام نے ارشاد فرمایا ان کے دل میں ہماری ولایت نہیں, ان کے دل میں ہماری ولایت نہیں, ان کے دل میں ہماری ولایت نہیں. نتیجہ سننا, علی کا منکر کعبہ چلا جائے تو بھی کتا ہی رہتا. سلام حیدر حیدر. جیو سلامت رہے. مولا آپ کو عزت عطا فرما, مولا آپ کو سلامت رہے. مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. ایسے لاکھوں جشن, ایسے کروڑوں جشن مولا آپ کو منانے کی توفیق عطا فرمائے. اور سب سے بڑا جشن وہ ہوگا کہ جب حقیقی وارث کا ظہور ہو جائے گا. بس وہ آ جائے تو ہم اس کے حضور بیٹھ کر اس کے جد کے آنے کا جشن منائے. مولا آج کے دن کے صدقے, آج کی رات کے صدقے, جتنی حاجتیں لے کر آئے ہو کوئی جھولی خالی نہ جائے. سید الساجدین کی آمد ہے, زین العابدین کی آمد ہے. میرے اللہ ہم جتنا مانگتے رہیں گے نہ ہمارا دامن طلب محدود ہے. تیرا دامن عطا وسیع ہے, تیری نگاہ ہے ہر ایک کے اوپر کہ کسے کیا چاہیے. مولا اگر اس دروازے سے خالی گئے تو پھر کہاں جائیں گے. ہماری زندگی کا معاملہ ہی یہی ہے, ہم تمہارے دروازے کے علاوہ کہیں جانا پسند ہی نہیں کرتے. میرے مولا ہمیں کبھی کسی اور دروازے کا محتاج نہ کرنا. یہ جو ہاتھ تیرے دروازے پہ پھیل گئے ہیں کبھی کسی اور کے سامنے دراز نہ ہو. اتنا عطا فرما کہ کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت ہی نہ پڑے. تمام مومنین کی حاجات کو پورا فرما, پریشانیوں کو دور فرما, بیماروں کو شفا عطا فرما. سید سجاد کے صدقے علی کو صحت اور درازی زندگی عطا فرما, رضا کو صحت درازی زندگی عطا فرما. جتنے دوست یہاں بیٹھے ہیں ان کے گھروں میں کوئی بیمار ہے اسے شفا کاملہ وعیلہ نصیب فرما. مقروض ہیں ان کے قرض غیب سے ادا فرما. بے روزگار ہیں عزت والا روزگار عطا فرما. بار روزگار ہیں رزق میں برکت عطا فرما. حج و زیارات کے مشتاق ہیں حج و زیارات نصیب فرما. میرے اللہ پھر دعا کر رہے ہیں, تو علیم و خبیر ہے, تو حاجتوں کو بہتر جانتا ہے. یہ جن بھائیوں نے ان سارے سلسلوں کا انتظام کیا ہے, حسن کے رزق میں اضافہ فرما. مجالس اس کی جانب سے تھی, پھر یہ حسنین کی جانب سے ہے, اس کے رزق میں اضافہ فرما. بھائیوں کو کامیاب عطا فرما, والد کا سایہ سلامت فرما. جس کی جتنی حاجتیں ہیں میرے مولا ان تمام حاجتوں کو پورا فرما. اور ہمارے لاکھوں دعاؤں کی ایک ہی دعا ہے, ہمارے وارث کا ظہور جلد فرما. ہمیں مولا کے نوکروں چاکروں میں شمار فرما. امام کی قربت نصیب ہو, دوری نصیب نہ ہو. خاتمہ بالخیر ہو عقائد حقہ کے ساتھ. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعن وتمتعہ فیہا طویلا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم وساہل مخرجہم والقدوہم من الجن والانس من الاولین والآخرین. یا کاشف الکرب جل حسین علیہ السلام, اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بجائے محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین. تمام مومنین ایک دوسرے سے گلے مل کے مولا کے ظہور کی مبارک بات دے کے پھر اپنے رستے کی جانب. پھر آپ یہیں پہ تشریف فرما ہوں, آپ کے لیے یہ میٹھے کی نیاز.